اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ایک ایمان والے کے لیے روح کا کام کرتا ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور درود کا ہدیہ ایک مومن کے لیے اللہ کی جانب سے حکم ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ایک ایمان والے کے لیے زندگی ہے۔ مسلمہ جب کبھی اپنے نبی کی بات کرتا ہے تو گویا زندگی ہی زندگی کی بات کرتا ہے۔ آئیے عزیزم محمد پرویز سلمو سے نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سماعت کرتے ہیں۔ عزیزم محمد پرویز سلمو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ حکم ملا آئیے دوستوں، میں بلا کسی تمہید کے سیدھے سیدھے نعت پاک کے چند اشعار سے اپنی سیر سفر کا آغاز کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرما لیں۔ کتنا بڑا خدا نے یہ احسان کر دیا، کتنا بڑا کتنا بڑا خدا نے یہ احسان کر دیا، کتنا بڑا خدا نے احسان کر دیا کہ میرے نبی کو نبیوں کا سلطان کر دیا، سلطان کر دیا اور حضرت عمر کا دیکھیے ایمانی بلبلا، حضرت عمر کا دیکھیے ایمانی بلبلا، حضرت عمر کا دیکھیے ایمان ولولا کی ہوگی نماز کعبہ میں اعلان کر دیا ہوگی نماز کعبہ میں اعلان کر دیا اور ملتی نہیں مثال کوئی یار غار کی، ملتی نہیں مثال کوئی یار غار کی ملتی نہیں مثال کوئی یار غار کی کہ سب کچھ نبی کی راہ میں قربان کر دیا اور قرآن کو بنا کے شہادت کا خود گواہ
قرآن کو بنا کے شہادت کا خود گواہ شہادت کا خود گواہ قرآن کو بنا کے قرآن کو بنا کے شہادت کا خود گواہ شہادت کا خود گواہ اس ماں کو رب نے رشک شہیدان کر دیا شہیدان کر دیا اس ماں کو رب نے رشک شہیدان کر دیا شہیدان کر دیا اور بازو وہ حیدری نے وہ خیبر اکھاڑ کر وہ خیبر اکھاڑ کر بازوے حیدری نے وہ خیبر اکھاڑ کر وہ خیبر اکھاڑ کر بازوے حیدری نے وہ خیبر اکھاڑ کر وہ خیبر اکھاڑ کر اللہ کے دشمنوں کو پریشان کر دیا پریشان کر دیا اللہ کے دشمنوں کو پریشان کر دیا پریشان کر دیا اور چار مصرع پڑھ کے میں بن جگہ لیتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمان کہ مصطفیٰ کے دیوانے جس طرف نکلتے ہیں مصطفیٰ کے دیوانے جس طرف نکلتے ہیں جس طرف نکلتے ہیں مصطفیٰ کے دیوانے جس طرف نکلتے ہیں جس طرف نکلتے ہیں دشمن محمد کے دشمن محمد کے دل پہ تیر چلتے ہیں دشمن محمد کے دل پہ تیر چلتے اور مصطفیٰ کے شیدائی کم کبھی نہیں ہوں گے مصطفیٰ کے شیدائی کم کبھی نہیں ہوں گے مصطفیٰ کے کم کبھی نہیں ہوں گے کم کبھی نہیں ہوں گے ایک چراغ بجھتا ہے ایک چراغ بجھتا ہے سو چراغ جلتے چراغ بجھتا ہے سو چراغ جلتے ہیں آخری بند حاضر کرتے ہیں اپنی جگہ لیتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمان لیتا ہوں علماء کرام بیٹھے ہوئے ان کے حوالے سے بطور خاص کہ مصطفیٰ کے شیدائی کم کبھی نہیں ہوں گے ایک چراغ بجھتا ہے
سو چراغ جلتے ہیں اور کرتے ہیں تہجد کی یہ ہمیشہ پابندی کرتے ہیں تہجد کی یہ ہمیشہ پابندی کرتے ہیں تہجد کی یہ ہمیشہ پابندی یہ ہمیشہ پابندی یاد شاہ بطحا سے یاد شاہ بطحا سے کروٹیں بدلتے بہت اچھا ماشاءاللہ بہت